خدا کا جس طرح کوئی بھی ہم سر ہو نہیں سکتا، خدا کا جس طرح کوئی بھی ہم سر ہو نہیں سکتا، کوئی انسان محمد کے برابر ہو نہیں سکتا، محمد کے برابر ہو نہیں سکتا۔ یہ سورج ساری دنیا کو اجالا دے کبھی کبھی، یہ سورج ساری دنیا کو اجالا دے کبھی کبھی، مخ شمس زہا جیسا، مخ شمس زہا جیسا منور ہو نہیں سکتا، کوئی انسان محمد کے برابر ہو نہیں سکتا۔ یہاں بنائیں گے تاکہ رات کو بھی آنا جانا، اور جماعت والے آتے ہیں کہ مسجد کی نماز میں بھی پڑھنی ہے، نمازیں بھی پڑھنی ہیں، اور محلہ بھی ہو جائے گا، آبادی بھی ہو جائے گی۔ اور پھر اس کی فکر چلتی رہی، بھائی حفیظ الرحمان، بھائی عمران، یہ سارے لوگ اس کی فکر کرتے رہے کرتے رہے۔ آج چونکہ بیچ میں آپ کی غلہ منڈی بھی آباد ہو گئی تھی، تو مسجد بن گئی، انشاءاللہ آپ کی غلہ منڈی بھی آباد ہو جائے گی۔ مسلمان جو یہاں رہتے ہیں یا رہیں گے اس کی وجہ سے، اور ان کے گھر بھی آباد ہو جائیں گے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس کو قبول فرمائے۔ آپ پچھنند والوں کو اس کے لیے ذریعہ بنایا ہے پہلے بھی، جس نے اس کی زمین دی ہے وہ بھائی مشتاق صاحب ہیں، اگر مجلس میں موجود ہوں اللہ ان کا دینا بھی قبول فرمائے۔ اور جنہوں نے اس کے لیے کوششیں کی ہیں، زمین خریدی ہے، اور آج آپ سب اس میں آئے ہیں۔ جتھے تعمیر ہے وہ اللہ تعالی نے زمین نہ بھی آغاز ہے، اور پہلا گھر اور سر زمین سے جڑا بنیا وہ اللہ تعالی نا گھر ہے، اور اللہ تعالی نے گھرے نیا ان برکت اور خیران جڑے آج پوری دنیا تے، اور خالی ابتدا اللہ نے گھرے تو نہیں ہوئے۔ قرآن مجید اللہ تعالی بیت اللہ نے متعلق ایک جملہ فرمایا، جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس، ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنا، رب بنا، تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب۔